रिस्क की वुसअत हो, जो शख्स चाहता है रिस्क में बरकत हो, जो शख्स चाहता है किसी के सामने हाथ ना फैलाऊं, जो शख्स चाहता है मैं किसी का मोहताज ना बनूं, जो शख्स चाहता है मैं किसी का फकीर मंगता ना बनूं, जो शख्स चाहता है कि बस रब इतना दे कि मैं सवाली ना बनूं, भिखारी ना बनूं, मुफलिस ना बनूं, मंगता ना बनूं, मोहताज ना बनूं, मेरी जरूरतें पूरी हों और मेरी बेटी बेटों की, मेरी नस्लों की जरूरतें पूरी हों। ये अमल करना सूरज के वक्त, सूरज के निकलने के वक्त, और वो तकरीबन 9, साढ़े 9, 10 बजे तक ये सूरज के निकलने की साथ होती हमेशा। उसके बाद फिर सूरज जोबन पे आता है। ये अमल करना है और इसको अगर रोजाना जारी रखें, चंद दिन, आप पूछेंगे कितना अरसा करें, मैं कहूंगा चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने, इसको जारी रखें तो इसकी बहुत तासीर है। और ये इंशाअल्लाह मेरे बड़ों की, जिनकी तरफ से मुझे रूहानी उनकी तवज्जुहात और उनकी इजाजत में जब अमल होगा उसकी ताकत और होती है। इस नुक्ते पे गौर कीजिए, उनकी इजाजत और उनकी तवज्जुहात में जो अमल होता है उसकी ताकत और होती है, और उसका कमाल और होता है, और उसकी तासीर और होती है, और उसका विजदान और होता है, और उसकी बरकत और होती है। ये इंशाअल्लाह इजाजत और तवज्जो से अमल सारे करेंगे और यह हर हालत में किया जा सकता है। खुशहालियों के लिए, तवंगरियों के लिए बड़ा अनोखा अमल है, और यह पहली दफा अपगरी के स्टेज से और अपगरी की आवाज में ये पहली दफा ये बात आई है, और इंशाअल्लाह आपको इसका नफा मिलेगा। जिसने किया रब ने उसको रंग दिया। और रोजाना सुबह सूरज को देखते, सुबह से मुराद 12 बजे तक सुबह होती है, बाज कहते हैं चाश तक सुबह होती है, और चाश का वक्त जो है मौजूदा 10 बजे तक रहता है। बाज कहते हैं फजर को सुबह होती है, बाज कहते हैं इशराक तक सुबह होती है, और चाश तक सुबह की इंतहा होती है। सूरज को देखते, और मजबूरी जो दुनिया के जिस कोने में बैठे हैं वो सूरज को नहीं देख सकते, पर सूरज के देखने का तस्वर आसमान की तरफ तस्वर करके वो भी पढ़ेंगे जो पूरी दुनिया में बैठे हैं, इंशाल्लाह वो भी रंगे जाए। तो सूरज को देखते हुए, सूरज को देखते हुए, और देखने से मुराद बस एक हल्की सी नजर हो, जरूरी नहीं कि सर ऊपर उठा के हल्की सी नजर देख के तस्बीह पढ़ ले, फिर हल्की सी नजर देख के तस्बीह पढ़ ले। 3 तस्बीहां बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की और 3 तस्बीहां दरूद पाक की। कितनी तस्बीहां क्या पढ़ेंगे बोले? 3 तस्बीहां बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की और 3 तस्बीहां दरूद पाक की पढ़ेंगे। ये अमल हर हालत में कर सकते। सूरज का नजर आना जरूरी नहीं, बाजों का बादल होते हैं, बाजों का छत होती है, मजबूरी है। सूरज की तवज्जो की नजर करके, उसको देख के या उसकी तरफ तवज्जो करके ये अमल करना है। मैंने एक साहब से पूछा, मुलाकात हुई एक जगह, क्या पाया? मुझसे कहने लगे कि मेरा जो भी मसला होता है ना बस यूं हल हो जाता है आपके एक अमल से। कौन सा? कहने लगा 2 रकात नमाज नफिल हाजत की नियत और उसके बाद 3 बार सूरत यासीन, बस मेरा जो भी मसला है ना इसे हल हो जाता है। अगर आप अपने मसाइल हल कराना चाहते हैं आज के बाद 40 दिन में कोई भी, रात में कोई भी वक्त मिले, पर हो ऐसा वक्त जिसमें तवज्जो ध्यान तवज्जो ध्यान तवज्जो ध्यान का अगर वक्त हो ना तवज्जो ध्यान का, तो फिर ये नफिल पढ़े, मेरी नस्लों की सारे निजाम की नियत करके, फिर देखें कि लौट के कैसे आती है। न्यूटन का कानून है कि गेंद जिस जोर से दीवार पे मारोगे उसी जोर से वापस आएगी, उसी जोर से वापस आएगी। आप मेरी नस्लों और तस्बीखाने के सारे निजाम की सख्त तरीन नियत करके ना 40 दिन ये नफिल पढ़ लें। पढ़े उस वक्त जब बिल्कुल तन्हाई तवज्जो का वक्त हो, और ये ना हो 2-4 दिन तवज्जो हो उसके बाद तवज्जो खत्म हो जाए ना, फिर देखें लौट के कैसे आता है निजाम। अगर ये आप 40 दिन की नियत कर लेना, क्यों जो किसी ने पढ़ा आप में से
یہ نفل کسی نے پڑھے ہوں، پڑھے، آپ نے بھی پڑھے، کتنا وقت لگتا ہے؟ کوئی اپنا تجربہ بتائے پڑھنے میں، آپ کا کتنا لگا، اس کا کتنا لگا، اس کا کتنا لگا؟ آپ کا 18 منٹ، 15 منٹ، 20 منٹ، 15 منٹ، 20 منٹ، بس ایسے 15-20 منٹ، 15-20 منٹ بس۔ اور جن کو سورۃ یاسین حفظ یاد ہے تو ان کا تو زیادہ تھوڑا وقت، پر دھیان کا، اور یہ سورۃ یاسین کے نفل پر۔ اچھا، آپ کی جو بھی مرادیں ہیں نا، ان کی دل میں لسٹ بنائیں۔ وہ بات سنو، مانگتے ہوئے کیوں جھجکتے ہو؟ کیوں جھجکتے ہیں؟ اچھا، دے نہ دے اس کی مرضی ہے، میں تو وہ مانگوں گا جو اس شہنشاہ کی عظمتوں، عزتوں، وقار اور شان و شوکت کے مطابق ہے، میں تو بھرپور مانگوں گا۔ اس لیے فرمایا جنت مانگنی ہے تو پھر جنت الفردوس مانگو، اور دنیا مانگنی ہے تو دنیا بھی سپرلیٹو، لاجواب، اعلیٰ سے اعلیٰ مانگو۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ، ہاں، حسن، حسنہ، حسنۃ، اس سے آگے کا مقام۔ دنیا مانگنی ہے دنیا بھی اس سے اونچی مانگو اور اعلیٰ سے اعلیٰ مانگو۔ تو لسٹ بنا لے، پہلے لسٹ بنا کے پھر بیٹھ جائیں۔ ہمارے ایک صاحب ہے، تو وہ کیا کرتا ہے بندہ، گوشت لے کے نا، آگے گوشت کی وہ لکڑی والی جو کھوڑی ہوتی، لکڑی والا جو، اور بڑا سارا وہ، ہاں، اس کو چھرا کہوں، دگدا کہوں، کیا کہوں، وہ لے کے بیٹھ جاتا ہے، اور پھر اس گوشت کو کاٹنا شروع کر دیتا ہے اور وظیفہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ پھر گوشت کو ادھر سے کاٹتا جاتا ہے، وظیفہ پڑھتا ہے، پھر ادھر سے کاٹتا ہے، پھر اس گوشت کے کیمے کا جسم بناتا ہے، پھر اس کو پاؤں سے کاٹتا ہے، سر سے کاٹتا ہے، کہتا ہے فیصلہ کرا کے اٹھوں گا۔ اس نے 2 فیصلے کرائے، میں نے عمل چھین لیا، میں نے کہا خدا کا خوف کر، تجھے اس لیے عمل دیا تھا۔ 2 بندے گئے، پھر اس کیمے کی شکل بناتا ہے، بندے کی شکل بندے کی بنا کے پھر ادھر سے کاٹنا شروع کر دیتا ہے، اور وہ، میں نے تو وظیفہ، میں نے کہا اس لیے نہیں دیا تھا، اب مجھے کہتے ہیں فلاں ہے، اجازت دے دیں، میں کہا نا، مجھے تو پہلے بھی تجھے اجازت دی، مجھے کیا خبر تو یہ کرے گا؟ اللہ کے ہاں تو میری پکڑ نہیں ہے، چھری میں نے دی تھی تجھے پیاز کاٹنے کے لیے، پھل کاٹنے کے لیے، ایسے نا، چھری دی تھی تو نے کہا میرے گھر میں سبزی وغیرہ ہوتی میں کاٹ لوں گا، چھری دے دے۔ ایک راز بتاؤں، وہ راز غور سے سنیے گا۔ ہمارے ہر عمل کے بعد شیرینی ہوتی ہے، ہماری مستند کتابوں میں، اکابر کی کتابوں میں چیز لکھی ہے، اور جو ذکر خاص ہے نا، کسی بھی شیرینی پہ اگر ذکر خاص دم کر دیا جائے، یہ جو ذکر خاص ہے، میں آپ سوچ نہیں سکتے کہ صدیوں سے بادشاہوں پہ یا فقیروں پہ جب بھی کوئی وقت آیا، یہ ذکر خاص پڑھا اور دعا مانگی، قبول، مشکل حل، پریشانی دور۔ ذکر خاص کو اگر چاول پہ دم کر دیا جائے، چاول کا میٹھا ہونا ضروری ہے، اگر دم کر دیا جائے اور وہ چاول جن مقاصد کے لیے کھائے جائیں، جن مریضوں کے لیے کھائے جائیں، اور جتنے زیادہ لوگ کھائیں تھوڑا تھوڑا کر کے، میں کہتا ہوں زندگی میں حیرت انگیز نظام ہے۔ آج پہلی دفعہ وہ چاول جو ہیں آپ کو جاتے ہوئے ملیں گے، آئندہ جب آئیں گے تو چاول آتے ہوئے ملیں گے، پر ایک شرط یاد رکھیے گا، جو ذکر خاص کے دم سے پہلے کھائے گا، عمل الٹا اس پہ پڑ جائے گا۔ آج کے علاوہ کی بات ہے، آج کی رعایت ہے، اور جو باہر سے لے کے چلا جائے گا وہ اپنا خود دیکھے پھر اس کے ساتھ ہوگا کیا۔ یہ ہے خاص، ذکر خاص، ذکر خاص میں شامل ہو، اپنے پاس رکھے اور اس پہ دم کریں، پھر خود بھی کھائیں، دوسروں کو بھی کھلائیں، ذکر خاص سے پہلے نہیں۔ یہ دکھ انسانیت کے مسائل اور پریشانیوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ تسبیح خانے کی طرف سے ایک اور خیر ہے، ایک اور سعادت ہے کہ آئندہ ہر اللہ کی بندی اور بندے کے آنے والے کو ایک میٹھے چاولوں کا پکا ہوا پیکٹ ملے گا، ایک تحفہ ملے گا، ایک توشہ ملے گا، اس کو اپنے پاس رکھے گا، اور رکھنے کے بعد ذکر خاص کا انتظار کرے گا، اور ذکر خاص کو خشوع، دھیان اور توجہ سے پڑھ کے اس پہ دم کریں، اس کے بعد کھائیں۔ اگر ذکر خاص سے پہلے کھائیں گے
अमल उल्टा पड़ जाएगा, फिर अपने नुकसान का खुद जिम्मेदार है। आज के अलावा आज इंशाल्लाह जाते हुए आपको ये मीठे चावलों का तोहफा मिलेगा जाते हुए इंशाल्लाह ताला। एक बुजुर्ग थे, वो कहने लगे बसरा में गए, बसरा में खजूरों का शोबा है बहुत बड़ा। कहने लगे कि मुझे एक मकान की जरूरत थी, तो मैं किसी मकान को ढूंढ रहा था। एक वीरान मकान पड़ा था, किसी ने कहा यह खाली है। मैं पहुंचा तो उसमें जाले लगे हुए वीरान मकान था। तो मैं पहुंचा तो उसका मालिक कहने लगा क्यों मरना है, क्यों मरते हो? जो भी इस मकान में रहता है सुबह मुर्दा पाया जाता है, जो भी इस मकान में रहता है सुबह मुर्दा पाया जाता है। तो कहने लगा कि और मकान मुझे मिल नहीं रहा, आजकल खजूर का बहुत सीजन है, यहाँ ताजर पूरी दुनिया से आए हुए हैं बसरा में, तो मुझे बस दे दे। उसने दे दिया। कहा मकान में जब मैं रात को सोया तो एकदम मेरी आंख खुली, कड़ाका धमाका हुआ, तो देखा एक छोटा सा आदमी है, बिल्कुल काला हबशी, काला, और बड़ी खतरनाक नजरों से मुझे देख रहा। तो उसके देखते ही मैंने आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू कर दी, उसने भी साथ पढ़नी शुरू कर दी। पढ़ते पढ़ते जब मैं पहुंचा ना वला यऊदुहु, बस जब इस आयत में पहुंचा ना, आखिरी आयत में वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अल अलिय्यु अल अज़ीम, ये अल्लाह के दो नाम, कहा कि मैंने इसको दोहराना शुरू कर दिया, दोहराना शुरू कर दिया। दोहराते दोहराते सोचें उस वक्त ये किस कैफियत के साथ दोहरा रहा होगा, जिसको पहले से बता दिया गया कि तू अगर यहाँ आएगा, पहले से बता दिया। जो भी आज तक रात को सोया है सुबह उठा नहीं, और फिर वो बात सच्ची भी साबित हो गई, वो जिन आ गया सामने। ये बात मैं क्यों कर रहा हूँ? ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ, हम दुआएं पढ़ते हैं मांगते नहीं, हम दुआएं पढ़ते हैं मांगते नहीं, पढ़ते हैं गिड़गिड़ा कर, भिखारी बन के, मोहताज बन के, मंगता बन के, साइल बन, मंगता बन के हम दुआएं पढ़ते हैं मांगते हैं। तो कहने लगे ये दुआ, इस आयत को वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलिय्युल, इसको मैं पढ़ता रहा पढ़ता रहा पढ़ता रहा। कहा थोड़ी देर के बाद एकदम धमाका हुआ, वो काला जिस्म नीचे गिरा और धुआं उठा और वो खत्म हो गया। कहा सुबह मैंने देखा वो जमीन का फर्श भी काला हो गया था और उसमें राख भी पड़ी थी, राख भी पड़ी थी, राख भी पड़ी थी। एक दुर्वेश थे, बकरियां चराते थे, तो रात को बकरियों को एक जगह बिठा के उनके दरमियान में सोते थे, आयतुल कुर्सी पढ़ के दम कर देते थे। एक रात ऐसा हुआ कि आयतुल कुर्सी न पढ़ी, पढ़ते पढ़ते नींद आ गई, आंख लग गई, यानी पढ़ना शुरू की लेकिन दरमियान में आंख लग। तो जब आंख लग गई, रात को आंख खुली तो सोचा कि ये आयतुल कुर्सी मैंने पढ़ी है, मेरी आंख लग गई है, तो ये क्या होगा? फिर उन्होंने आयतुल कुर्सी पूरी पढ़ दी, अधूरी को पूरा कर दिया, फिर सो गए। सुबह उठे तो एक बंदा कदमों में गिर गया कि माफ कर दे। तो कौन हो, क्या जुर्म किया? कहा मैं रोज आता हूँ आपकी बकरियां चुराने के लिए। एक दीवार होती है इर्द गिर्द, आपके बकरियों के दरमियान में इर्द गिर्द एक दीवार होती है, और वो दीवार जो है, वो दीवार मैं उसको तोड़ नहीं सकता, उस दीवार को मैं तोड़ नहीं सकता, वो दीवार होती। आज रात में आया तो वो दीवार नहीं थी। मैंने बहुत सारी बकरियां पकड़ी, उनको इकट्ठा किया, बांधा, लेकिन जब वापस जाने लगा फिर दीवार थी। आ गया जा ना सका। तो फरमाने लगे तू सच कहते हैं, मैं आयतुल कुर्सी पढ़ के सोता हूँ, आज रात पढ़ते हुए मेरी आंख लग गई, तो फिर मैं आयतुल कुर्सी अधूरी पढ़ी और फिर मैं रात को सोते हुए पूरी पढ़ के सोया। वो आयतुल कुर्सी की अल्लाह की अजमत, अल्लाह के नाम की बरकत, अल्लाह को साथ लेने की ताकत। मुझे एक साहब मुझसे कहने लगे कि मैं तो हर चीज 3 दिन में मनवा लेता हूँ, देर हो जाए तो 9 दिन, देर हो जाए तो 11 दिन। क्या 11 दिन मेरी आखिरी, उसने जो लफ्ज कहा ना वो अच्छा लगा मुझे, लफ्ज 11 दिन में मेरी आखिरी सीटी होती है,
اس کے بعد میری سیٹی گم ہو جاتی، وسل ہوتی نہیں، وسل سیٹی، اس کے بعد گم ہو جاتی، یعنی پھر مجھے بجانے کی ضرورت نہیں پڑتی، اس 11 دنوں میں میرا کام ہو جاتا ہے۔ یہ کون سی چیزیں آپ نے بتائے نہیں تھے؟ 2 نفل پڑھیں، 1000 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر 2 نفل پڑھیں، اس طرح 12,000 اور 12 دوگانے بتائے نہیں تھے؟ ہاں، میرا تو کام بن جاتا ہے۔ میرا تو ان نفلوں پہ اتنا یقین ہے، کہنے لگے 5-6 گھنٹے لگ جاتے ہیں، یہ بتا دو۔ اور پھر عجیب بات کہی، کہنے لگے آپ کی بات مجھے ہر جگہ کام آتی ہے، ہو یقین والے اور دھیان والے، بس یقین والے اور دھیان والے یہ نفل، کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے وہ چیز ایسی سعادت اور نعمت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ چیز ایسی سعادت اور نعمت ہے، اس کے ساتھ اللہ نے عرشوں کے فیصلے رکھ دیے ہیں، جو کرے گا اس کے ساتھ عرشوں کے فیصلے ہیں۔ ابن عربی رحمت اللہ علیہ، شیخ اکبر محی الدین فرماتے ہیں، انہوں نے بڑی عجیب بات لکھی، پر میں بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے وہ قلم ہے اور اللہ ہاتھ میں دے دیتا ہے، لکھ لے اپنے نوشتے پہ، لوح محفوظ پہ، جا خود لکھ لے۔ تو یہاں تک بڑے لوگوں کی بڑی باتیں ہوتی ہیں، ہماری سمجھ میں آئے نا، اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو قلم بنا دیتا ہے، اللہ کہتا ہے جا خود لکھ لے۔ اور یہ نفل، چلو دکھ کا وقت جتنا گزارنا ہے تو یہ تھوڑا سا دکھ ہی سہ لے، کوئی غم ہے، کوئی دکھ ہے، کوئی الجھن ہے، کوئی ناکامی ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی رزق کے مسائل ہیں، کوئی رشتوں کے مسائل ہیں، دکھ کا غم سہنا ہے، تھوڑا سا یہ نفل کا دکھ ہی سہ لے۔ 2 نفل دھیان والے پڑھے، حاجت کی نیت سے، توجہ والے پڑھے، اور پھر توجہ سے 1000 کی تسبیح لے کے بیٹھ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک مائی میرے پاس آئی، بوڑھی تھی، موٹاپا تھا، یہاں شیٹی کا پین ہوتا ہے، درد جسے لنگڑی کا درد بھی کہتے ہیں، ایک ٹانگ میں یہاں سے شروع ہوتا ہے یہاں ختم ہوتا ہے، ان کو یہ درد تھا۔ مجھے کہنے لگی درد اتو اٹھتی نا تو چل دی ہے، اتنے تک آندی ہے۔ اب یہ سنا کے کہنے لگی، میں نے اپنی بہن سے کہا، بہن دیکھ گل سن، آپا مل جائیے، تیری دھی میرا پتر ہے، تو رشتہ کر لئیے۔ حکیم صاحب تسی خود دسو کہ میری بہن دا طریقہ پہ، اچھا میں سڑیا کہ درد نا اتو چل دی ہے، اتوں میں چل دی ہے، گوڈا میرا پٹھیا نہیں جاندا، پیشاب لئی ورتیا نہیں جاندا، میں اچھا میں بہن نو کیا، میں دیکھ بہن گل سن، آپا نا رشتہ کر لئیے، تیری دھی میری عمرہ اتنے تلے کوئی مسئلہ نہیں، اے ہوندیاں رہندیاں اتنے تلے کوئی مسئلہ نہیں ہے، گل چل رہی ہے، بہن مانتی نہیں، اچھا درد نہ ایویں چاہ کہ میں نے پھڑ لیا میری ٹانگ، بالکل نہیں ہوتی، اچھا پھر ٹانگ کر کے دے اور چیخ بھی مارے، مجھے اچھی طرح یاد ہے اس خاتون کا درد تھا، وہ بھی ایک درد تھا نا، اولاد بھی ایک درد ہوتا ہے، اولاد ایک درد ہوتا ہے، جب بڑی ہوتی ہے تو ماں باپ کی نظریں سوچیں پتہ نہیں کتنی دل کے اندر غم کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ تو میرے اوپر ایک چیز کھلی، کس چیز کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے پڑھتے نا ایک چیز کھلی، وہ یہ کھلی، اس کو جتنا اللہ رحمان رحیم اور باسین مین ان کے استحضار سے پڑھیں گے، اس کی طاقت لاکھ، ہزار، کروڑ، ارب بڑھ جاتی۔ اب یہ استحضار کیا ہے، اس کو ذرا میں کھولوں گا۔ اگر آپ نوافل یہ ان کیفیتوں کے ساتھ پڑھ لیں، وقت آدھا گھنٹہ اور لگ جائے گا، گھنٹہ اور لگ جائے گا۔ دکھی تو ویسے ہیں، دکھوں کی زندگی تو ویسے ہی گزاری ہے، تو ایک دکھ اور لے لیں، پڑھائی کا، توجہ کا۔ کیوں؟ توجہ کے لیے اپنے اوپر جبر کرنا پڑتا ہے، جبر کرنا پڑتا ہے، جبر کرنا پڑتا ہے، پڑھتا ہے۔ ایک درویش تھے، انہوں نے 700 والیوم، 700 جلدیں لکھی صرف بسم اللہ کی با پہ، بسم اللہ کی صرف بے پر، جسے بے با کہتے ہیں، 700 جلدیں لکھی کہ بسم اللہ کی با کے اندر کیا کائنات کے راز پوشیدہ ہے۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، مجھ سے کہنے لگے اولاد نہیں ہے، جائیداد بہت ہے، اور میرے قریب والوں کی جائیداد پہ نظر ہے، حتیٰ کہ میرے رشتہ داروں نے جائیداد تقسیم کر بھی لی ہے، وہ تیرا، یہ بڑا ہو گیا ہے، وہ میرا، وہ تیرا، وہ میرا، اور بعض اوقات تقسیم پہ جھگڑا بھی ان کا آپس میں ہو جاتا ہے، نہیں میں تو یہ لوں گا، یہ مر جائے گا، وارث تو ہے کوئی نہیں، وہ کہنے لگا میں یہ لوں گا، یعنی یہ مرا نہیں ہے، ان کے جھگڑے پہلے شروع ہو گئے۔ میں نے انہیں کچھ ترتیب اسباب کی بتائی، اور پھر میں نے ان سے کہا
اگر آپ کو ایک عمل بتاؤں جس میں ہے مشقت مشقت مشقت، اس کو کر لیں، روز کر لیں، تیسرے دن کر لیں، ہفتے میں ایک بار کر لیں، اور اس کو چند بار کر لیں، پر کریں ایسے کہ ہڈیاں بھی تھک جائیں، جسم بھی تھک جائے، دماغ بھی تھک جائے، حلق بھی خشک ہو جائے، حلق خشک ہو جائے، اس عمل کی مشقت کا اثر جسم پہ پڑے۔ بس اب میری الفاظ آسان ہے، اس عمل کی مشقت کا اثر، اور اگر اس عمل کی مشقت کا اثر تیرے جسم پہ نہیں ہے پھر سمجھ لے کہ عمل عرشوں پہ نہیں گیا، بس آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہے، آسمان اور زمین کے درمیان معلق ہے، لٹکا ہوا ہے، عرشوں پہ نہیں گیا۔ اب اس بات کو آپ دل میں دہرائیں کہ اس عمل کی مشقت کا اثر کس پہ ہو؟ جسم پہ۔ بس یہ ذرا دہرائیں دل میں، اور 3 دفعہ دہرائیں کہ اس عمل کی مشقت کا اثر دل، جسم، پٹھے، ہڈیوں پہ، گھٹنوں پہ، زبان خشک ہو جائے، جسم پہ ہو اس عمل کی مشقت کا۔ میں نے اس کو یہ سمجھا دی۔ آج بھی ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ میں نے کئی لوگوں کو بتایا، ان کا کام بنا یہی نفل، انہوں نے میری بات کو سمجھ لیا۔ آپ اگر میں انہیں کہہ دیتا کہ بالکل آسان عمل ہے تو وہ تھوڑی سی مشقت میں خود چھوڑ دیتے۔ میں نے پہلے بتا دیا کہ اس عمل کی مشقت لیں، توجہ میں، دھیان میں، پڑھنے میں، یکسوئی میں، اس عمل کی مشقت لیں، توجہ میں، دھیان میں، یکسوئی میں لیں۔ انہیں میری بات سمجھ آ گئی، میں نے سمجھایا ہوں۔ اور جب اس عمل کی، اب ذرا غور سے سنیں جو میں آپ کو اپنا راز بتا رہا تھا، اب آپ کو سمجھ آئے گا۔ جب اس عمل کی مشقت اپنے دل پہ، توجہ پہ، دھیان پہ، ذہن پہ، دل پہ، پٹھوں پہ لیں گے، پھر اس کا نور کھلے گا، اس کے لفظوں کے اسرار کھلیں گے۔ کیا لفظ کہا میں نے؟ اس کا نور کھلے گا، اس کے لفظوں کے اسرار، راز کھلیں گے، راز، ہاں کھلیں گے۔ پھر اللہ کی جیتی جاگتی حیرت انگیز مدد جیگتی جاگتی آنکھوں سے نظر آنے کا شروع ہو جائے گی، اور لفظ اسم ذات اللہ، کیا کمال ہے۔ ایک دفعہ اللہ کہا، ایسے ہے جیسے نا کسی پتھر کو، پیسے کو پھینچو تو وہ نیچے جا رہا شفاف پانی میں نظر آ رہا، ایسے اللہ کہا، ایسی گھلتے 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 جسم میں اس کا سرور اور سکون جا رہا۔ اس عمل کی مشقت لیں، جیسے حجویری محل میں اینٹیں، پتلی پتلی اینٹیں اٹھا کے اللہ اکبر نیچے چلا گاہوں میں لگانے والے، اور وہاں کی صفائیاں وہاں کی سمیٹنے والے، ایسی اس کی مشقت اپنے اوپر لیں۔ دیکھیں ایک پڑھنے کا طریقہ میں بتاتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، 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 1000 جو پورا کرنا ہے، 1000 جو پورا کرنا ہے۔ ایک ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کی با، اس کی سین، اس کی میم، اس کا ایک ایک حرف اور لفظ اللہ، اور اس کا الرحمن اور اس کا الرحیم، اور اس کی فیض اور اس کی خیر اور اس کی برکت اور اس کی تاثیر اور اس کے فوائد اور اس کے فضائل اور اس کے کمالات اور اس کی کیفیات میرے اندر ایسے اترتی چلی جائیں، اترتی چلی جائیں۔ درمیان میں وضو کی حاجت ہے، وضو تازہ بنا لیں، پانی پینے کی چاہت ہے، پانی پی لیں، پر اس کو توجہ ہو، اونگ نہ ہو، نیند نہ ہو اور غفلت نہ ہو۔ یہ میرے اوپر چیز اللہ نے کھولی اپنے نام کی برکت سے، یہ کھولی، اور اس کو اس توجہ کے ساتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اس توجہ کے ساتھ بس پڑھیں، ڈوب کے، نہ ادھر دھیان، نہ ادھر توجہ، نہ موبائل ساتھ ہو، نہ کلاک سامنے ہو، نہ گھڑی سامنے ہو، نہ کسی کی آواز کانوں میں ہو، کچھ بھی نہ ہو، یکسوئی یکسوئی یکسوئی، کوئی چیز سامنے نہ۔ ذرا
ये पढ़ के देखें तो सही, वक्त ज्यादा लग जाएगा। सिर्फ दिल को समझाने वाली बात है। वो क्या समझाएं? तो जिंदगी में दुख गुजारते गुजारते, जिंदगी की तकलीफों में वक्त गुजारते गुजारते दिल तुझे पता है तो कहां से कहां निकल गया। मैंने बहुत लोगों को खुशहाल होते देखा है, बामुराद होते देखा है, कर्जे उतरते और कर्जों के बोझ हटते, मैंने ये देखा है। और बहुत तजर्बा, बारहा तजर्बा और जिंदगी का एक हिस्सा मेरा गुजरा है इन रूहानी मुशाहदात और तजर्बात में। आज भी तालिब इल्म हूं मैंने इसके बहुत तजर्बात देखे और बहुत मुशाहदात देखे। आप इस पे टाइम नोट कीजिएगा, कभी भी 10 मिनट से ज्यादा नहीं लगते। तवज्जो से ध्यान से पढ़ें भी तो 10 मिनट लगते हैं। जो चाहता है कि मेरी नस्लें खुशहाल हो जाएं और मेरी जिंदगी खुशहाल हो जाए, खुशहाल भी कैसी हो? खुशहाल भी ऐसी हो कि किसी की ना जेब पे नजर पड़े, न किसी की इमदाद हो, न किसी की मदद हो, न किसी का हाथ ऊपर का हो और मेरा नीचे का हो। बिल्कुल ऐसा ना हो, ऐसा ना हो। अल्लाह गैबी निजाम चलाता है, उसके खजानों में कोई कमी नहीं है। अल्लाह गैब से और गैबी निजाम चलाता है और गैब से अता करता है। लेकिन जो मेरा तजर्बा है खुशहाली के लिए, उसकी एक वजह और भी है। इंसान इस वक्त कुछ मसरूफ हो जाता है, उसकी जिंदगी में मसरूफियत होती है। कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने आज तक सूरज निकलते नहीं देखा। एक साहब मुझसे कहने लगे, तस्बीह खाने में आने के बाद मैं ईद पढ़ने लगा, क्योंकि ईद तो वो पढ़ दे जो सुबह उठे। मैं तो रात के आखिरी पहर को सोता हूँ और दिन के कितने बजे उठता हूँ। मैं आज तक ईद नहीं पढ़ सका। अब तस्बीह खाने में आने के बाद ईद पढ़ता हूँ। इसको मैंने बहुत लोगों को बताया और बहुत लोगों ने अपने तजर्बात मुझे बताए और मुशाहिदात मुझे बताए। मैंने कई लोगों को सिर्फ चाश्त के अमल से, फर्ज नमाज तो पढ़ते हैं, नवाफिल में चाश्त के अमल से खुशहाल होते देखा है। फजर की नमाज के 1 घंटे बाद चलो तय कर लें इशराक है, इशराक के 1 घंटे के बाद चाश्त। बस आसान आपको तरीका बता दें। फजर के 1 घंटे के बाद क्या? इशराक के नफिल, ठीक। और इशराक से 1 घंटे के बाद चाश के। दुकान है, दफ्तर है, कारोबार है, जहां भी है वहां जरा तन्हाई में बैठ के पढ़ने। और चाश के कितने नफिल होते हैं? हाँ जी, कम अज कम 4 नफिल होते। वो 4 नफिल एक ही सजदे से भी पढ़ सकते हैं, जुदा जुदा भी पढ़ सकते हैं। यानी चारों एक ही सजदे से पढ़ सकते हैं, जुदा भी पढ़ सकते हैं। जो ये फैसला कर ले कि मैंने इशराक पढ़नी है, चाश्त में ये नफिल चाश्त के पढ़ने हैं। अच्छा, यही नफिल, यही अमल इशराक में भी पढ़ सकता है, लेकिन मैंने जो तजर्बे किए हैं चाश्त के, इशराक के अपने फायदे, उसकी अपनी तासीर, ना इनकार हमेशा इकरार। अब चाश्त की रकत में जो बंदा चाश्त की रकत में एक बार अलम नशरह और एक बार कुल हुवल्लाह, बस कोई मुश्किल नहीं। आज मैं आपको अमल बता रहा हूं। पहली रकत में सूरत फातिहा के बाद एक बार अलम नशरह और एक बार सूरत इखलास, सूरत कुल हुवल्लाह। फिर दूसरी रकात में सूरत फातिहा के बाद एक बार अलम नशरह, एक बार कुल हुवल्लाह।